کھانسی ہوتی کیوں ہے؟ بار بار سردیوں میں کیوں بچوں کو کھانسی زکام ہو جاتی ہے؟ اس کی کیا وجوہات ہیں؟ بچوں کو کھانسی میں شہد دیا جا سکتا ہے؟ جو بچوں کو سردی میں بھاپ لگاتے ہیں، نیبولائز کرتے ہیں، یہ سیف ہے؟ کھانسی کے سیرپ چھوٹے بچوں کو دیے جا سکتے ہیں؟ یہ سب جانیے اس ویڈیو میں۔ جی تو جناب، کھانسی کیا ہے؟ کھانسی بیسیکلی اللہ تعالیٰ کا ایک پروٹیکٹیو میکنزم ہے۔ جب ہم کھانسی ہوتی کیوں ہے بیسیکلی؟ دیکھیں، جب بھی ہماری ناک سے لے کے ہماری جو پھیپھڑے میں سانس کی چھوٹی چھوٹی نالیاں جاتی ہیں، ان نالیوں تک جب بھی کسی جگہ پہ اریٹیشن ہوتی ہے، کچھ سوجن ہوتی ہے، کہیں پہ انفیکشن کی وجہ سے زیادہ یا الرجی کی وجہ سے زیادہ سیکریشنز یا پانی اکٹھا ہونا شروع ہو جاتا ہے، تو یہ ایک پروٹیکٹیو میکنزم ہے جو کہ اس کی سانس کی نالیوں کی لائننگ جو ہے اس کی اریٹیشن ہوتی ہے اور کھانسی ہوتی ہے، تو کھانسی کے ذریعے وہ بلغم، وہ ریشہ یا وہ جو انفیکشن والی چیزیں ہیں وہ باہر آ جاتی ہیں۔ سوچیں، اگر یہ جو ہمارا کھانسی میں ریشہ بلغم نکلتا ہے، اگر یہ ہماری سانس کی نالیوں میں ہی رہے اور وہاں پھنس جائے تو کیا ہم سانس لے سکیں گے؟ کیا ہم زندہ رہ سکیں گے؟ جناب، کھانسی سے پریشان نہ ہوا کریں، یہ ایک طرح سے اللہ کی ایک نعمت ہے۔ کھانسی کبھی ساری زندگی نہیں رہتی اور الحمدللہ کوئی بھی کھانسی سے جان کو خطرہ نہیں ہے۔ ہاں، کھانسی کے ساتھ اور کوئی علامات ہوں، جیسے آکسیجن کم ہو رہا ہے، بخار ہو رہا ہے، سانس تیز ہے، وہ ایک الگ بات ہے، لیکن صرف کھانسی اٹس ناٹ اے ڈینجرس تھنگ۔ اچھا، سردیوں میں بار بار بچوں کو کیوں کھانسی ہو جاتی ہے؟ لیکن اس کی 3 سے 4 مین وجوہات ہیں۔ سب سے پہلے تو عام جو وائرل نزلہ زکام ہے، جو فلو ہے، جب بھی آپ کو نزلہ زکام ہوگا، آپ کے ناک میں، گلے میں اریٹیشن، سوجن ہوگی، زیادہ سیکریشنز ہوں گی، تو وہ سیکریشنز ہماری لائننگ، جو گلے کے اندر لائننگ ہے یا ناک کے اندر، اس کو اریٹیٹ کریں گی، تو دماغ میں سگنل جائے گا کہ بھائی اس ریشے کو باہر نکالو، تو وہ کھانسی کے ذریعے وہ ریشہ باہر نکلے گا۔ تو اس وجہ سے ہوتی ہے، ایک تو جو وائرل فلوز ہوتے ہیں، دوسری جو خطرناک چیز ہے نمونیا وغیرہ ہو گیا، جس میں بہت تیز بخار، کھانسی، سانس کا تیز ہو جانا، آکسیجن کی کمی ہو جانا، اس وجہ سے بچوں کو سردیوں میں کھانسی ہو سکتی ہے۔ تیسری جو مین وجہ ہے نا، اور جو زیادہ وجہ ہے، وہ ہے الرجی والی کھانسی، اور جسے آپ عام زبان میں ناک کی الرجی، سانس کی الرجی، دمہ یا ایستما، یا ہماری پنجابی زبان میں ڈوا کہتے ہیں۔ سب سے زیادہ کامن وجہ سردیوں میں بار بار کھانسی ہونے کی یہی ہے۔ اس میں ہوتا کیا ہے کہ آپ کی جو سانس کی نالیاں ہیں نا، وہ بیسیکلی الرجک ہوتی ہیں۔ جب بھی انہیں ٹھنڈ سے یا ورزش سے، اچھی گندی سمیل سے، تیز ہوا سے، جانوروں کی جو ایک سمیل ہوتی ہے، یا جانوروں کی جو جلد سے ایک وہ برز اٹھتی ہے، اس سے، قالین کی سمیل سے، ڈسٹ مائٹ سے، یا اسموکنگ سے، کوئی بھی پولوٹنٹ ہے، کسی بھی ایسی چیز، جب ہمارا باڈی، ہمارے سانس کے اندر یہ چیزیں جاتی ہیں، تو یہ ہماری سانس کی نالیوں میں ایک تو سکڑن پیدا کر دیتی، سانس کی نالیاں بند ہونا شروع ہو جاتی ہیں، اور دوسرا بہت زیادہ سیکریشنز ہونا شروع ہوتی ہے، بہت زیادہ پانی اندر اکٹھا ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور تیسری چیز یہ کہ سانس کی نالیاں سکڑنے کے علاوہ موٹی بھی ہونا شروع ہو جاتی ہیں، یعنی ان کے اندر جو خالی جگہ جہاں سے ہوا نے گزرنا ہے وہ کم ہو جاتی ہے۔ اس صورت میں کیا ہوتا ہے کہ پھر بچے کو بار بار کھانسی ہوتی ہے، سانس تیز ہوتا ہے، اور سینے سے خاص قسم کی سیٹیوں کی، ریشے کی آواز ہوتی ہے۔ عموماً اس کی نشانی یہ ہے کہ یہ رات میں، شام کے ٹائم پہ یا رات میں جب بچہ لیٹتا ہے، یا ارلی مارننگ، تب ہوتا ہے یہ ایشو۔ اور ٹھنڈ کی وجہ سے، کیونکہ دن میں قدرے ٹیمپریچر گرم رہتا ہے ہمارے ایریاز میں، شام میں جیسے ٹھنڈ ہوتی ہے تو سانس کی نالیاں سکڑنا شروع کر جاتی ہیں، سیکریشنز بڑھ جاتی ہیں۔ اب ان سیکریشنز کو نکالنے کے لیے بچے کھانستے ہیں، اور بچوں کے سینے سے آوازیں آتی ہیں سیٹیوں کی، ریشے کی۔ اسی کی چھوٹی بہن کہہ لیں، جو ناک کی الرجی ہے، اس میں یہ ہوتا ہے کہ ناک کی اریٹیشن ہوتی ہے، بچے کا ناک بار بار بند ہوتا ہے، بچہ ناک کو ملے گا، خارش کرے گا، چھینکے گا، یا اس کے ناک میں گلے سے پیچھے سیکریشنز گریں گی، گلے میں اریٹیشن ہوگی، وہ بار بار کھانسے گا، کھانس کے بچے الٹی بھی کر دیتے ہیں۔ تو یہ سب سے کامن وجہ ہے، جو سانس کی الرجی، دمہ ہے نا، یہ سب سے کامن وجہ ہے سردی میں کھانسی کی۔ اس کے علاوہ کچھ خطرناک کھانسیاں ہوتی ہیں، جیسے کالی کھانسی ہو گئی، یہ کھانسی 100 دن رہتی ہے، لیکن ہمارے ملک میں اچھی بات ہے کہ اس کی ویکسینیشن ہوتی ہے، جو پہلے سال میں بچوں کی ویکسینیشن ہوتی ہے، تو اب اس کی جو کمپلیکیشنز ہیں بہت کم آ رہی ہیں، لیکن پھر بھی آپ نے احتیاط رکھنی ہے۔ اگر آپ کے بچے کی کھانسی نہیں ٹھیک ہو رہی،
اور ڈاکٹر صاحبان کے لیے بھی ہے، تو آپ نے کہیں نہ کہیں پرٹوسس کو، کالی کھانسی کو یا ووپنگ کف کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ چوتھا پوائنٹ یہ ہے کہ کیا شہد دیا جا سکتا ہے کھانسی میں؟ لیکن شہد بھی اب انٹرنیشنل ریسرچز آ گئی، شہد کھانسی میں اور نزلہ زکام ریشے میں بہت مفید ہے، اس کو کم کرتا ہے، اس کی شدت کو کم کرتا ہے۔ لیکن شہد سے صرف ایک خطرہ ہے کہ 1 سال سے کم عمر بچے میں آپ نے شہد نہیں دینا۔ شہد میں ایک خاص قسم کا جراثیم ہوتا ہے جو کہ 1 سال سے کم عمر بچے اس جراثیم سے نہیں لڑ سکتے، وہ اتنے میچور نہیں ہوتے، اور خدا نخواستہ وہ بیماری اگر بچے کو ہو جائے تو ایسی صورت میں بچے کی ڈیتھ ہونے کے چانس ہے، خدا نخواستہ۔ چوتھا پوائنٹ یہ ہے کہ جو ہم نیبلائز کرتے ہیں کیا یہ سیف ہے؟ جی ہاں، یہ بالکل سیف ہے۔ یہ متس بنی ہوئی ہیں، باتیں بنی ہوئی ہیں کہ ایک دفعہ بھاپ لگا دو تو ساری زندگی بھاپ ہی لگتی رہے گی۔ نیبلائز کرنا ڈفرینٹ میڈیسن ہوتی ہیں، وہ پیشنٹ کے کنڈیشن کو دیکھ کے ہم اس پہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ ہم نے پیشنٹ کو کس چیز سے نیبلائز کرنا ہے۔ نیبلائز کرنا بالکل بچوں کے لیے سیف ہے۔ ہاں، جو چھوٹے بچے ہیں ان میں ہم دوائی سے نیبلائز نہیں کرتے، ڈرپ سے، نارمل سلائن وغیرہ سے ہم کہتے ہیں کہ نیبلائز کر لیں۔ سب سے اینڈ میں پھر میں یہ بتانا چاہوں گا کہ جو کھانسی کے سیرپ ہم استعمال کرتے ہیں کیا یہ بچوں میں سیف ہیں؟ دیکھیں، جتنے ایلوپیتھک کھانسی کے سیرپ ہیں یہ بائی رول 2 سال سے کم عمر بچوں میں نہیں دینے چاہیے، لیکن پریکٹس میں ہم نے دیکھا ہے کہ اسپیشلسٹ کنسلٹنٹ بھی یہ میڈیسن یوز کر رہے ہوتے ہیں، لیکن بائی رول یہ 2 سال سے کم عمر بچوں میں نہیں دینی چاہیے۔ ہاں، جو چھوٹے بچے ہیں 2 سال سے کم عمر بچے، ان میں بہت سی ہربل میڈیسن ایسی ہیں جیسے آئی وی لیف کے ایکسٹریکٹ ہیں، وہ آپ دیے جا سکتے ہیں 3 ماہ کے بعد، وہ سیف ہوتے ہیں۔ ان پہ بھی تھوڑی بہت انٹرنیشنل ریسرچ ہے کہ کھانسی میں فرق پڑتا ہے۔ تو ٹیک ہوم میسیج یہی ہے کہ آپ نے کھانسی سے پریشان نہیں ہونا، اور یہ ایک پروٹیکٹیو میکانزم ہے، کھانسی سے پریشانی کی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ اور جب بھی بچے کو کھانسی ہے، خاص کر ایسے بچے جنہیں بار بار الرجی والی کھانسی ہوتی ہے، تو اس صورت میں آپ نے اپنے ڈاکٹر سے کنسلٹ کرنا ہے، اور جو جو وہ میڈیسن بتائیں اور جو جو پرہیز بتائیں وہ آپ نے ضرور کرنا ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو شیئر کریں، لائک کریں اور سبسکرائب کریں۔ تھینک یو، السلام علیکم۔